أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله ونصدق ونقر أن سيدنا ومتبوعنا وإمامنا ومهدينا السيد محمد المهدي الموعود خليفة الله قد جاء ومضى ونسلم على آلهما أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله करते करते आज दुनिया हैरान और परेशान है।
لیکن اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم 550 سال کے طویل عرصے میں اس ہستی کے پیغام کو قبول کیا، نسلیں اس ہستی کے پیغام پر عمل کرتی رہیں، ہمارا بھی کام ہے کہ اس ہستی مقدس کی تعلیمات پر عمل کرنے کی سعادت حاصل کرے۔ حاضرین محترم، اللہ تعالیٰ کی یہ ہمیشہ سے سنت رہی ہے، یہ دستور رہا ہے کہ اپنے بندوں کی فلاح و بہبود کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو رہبری کے لیے، ہدایت کے لیے بھیجتا رہا ہے۔ ہر دور میں، ہر زمانے میں، ہر ملک میں، ہر قوم اور ہر امت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کو، اپنے خلیفوں کو بھیجتا رہا ہے، اور جب اللہ کے نبی یا خلیفہ اللہ کے پیغام کو، اللہ کی دعوت کو بندوں تک پہنچاتے تو کچھ لوگ تعداد میں کم ہمیشہ اس نبی یا اس خلیفے کی دعوت پر لبیک کہتے اور اکثریت انکار کرتی، انحراف کرتی، منہ پھیر لیتی، سرکشی اختیار کرتی، بلکہ مخالفت اختیار کر لیتی۔ لیکن جو خوش نصیب ہوتے وہ ایمان لا لیتے اس اللہ کے نبی پر، اس اللہ کے خلیفے پر، اس کی تعلیمات کو سچ جانتے اور اپنی زندگیوں کو سنوار لیتے، اپنی پیدائش کے منشے کو پانے کی کوشش کرتے، اور جب اس کے بعد کچھ عرصہ گزرتا تو پھر حالات بگڑتے اور ایسا ہوتا کہ اس نبی یا اس خلیفے کی تعلیمات میں ملاوٹ کر دیا جاتا، تحریف کر دی جاتی، تبدیلی لانی جاتی، اور اس کے بعد ایسا وقت آتا کہ اس نبی اور خلیفے کی تعلیمات کی اصلیت کی بات بھی نہیں رہتی۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنے دستور کے مطابق دوسرے نبی کو، دوسرے خلیفے کو بھیجتا اور وہ پھر سے اصل توحید اور عبادت کی تعلیم کو، دعوت کو دنیا کے سامنے پیش کرتا۔ تو بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ سے سنت رہی، ہر دور میں، ہر زمانے میں، ہر قوم میں، ہر رنگ و نسل میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو، اپنے پیغمبر کو، اپنے خلیفے کو بھیجتا رہا، اور جب وہ آتے، دعوت دیتے تو پھر دنیا کے سامنے توحید اور عبادت کی اصلی شکل آ جاتی، اور پھر کچھ عرصے کے بعد اس میں تحریف اور تبدیل کر دی جاتی۔ یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے اور اس کے بعد خاتم النبیین محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک جاتا ہے۔ اس وقت تک جب حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ ہوتی ہے تو دنیا میں تورات بھی ہے، انجیل بھی ہے، زبور بھی ہے، لیکن ان ساری اللہ کی کتابوں میں تحریف کر دی گئی، تبدیلی کر دی گئی، اصل تعلیمات کو بدل دیا گیا اور من مانی احکامات شامل اور داخل کر لیے گئے۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آئے، قرآن عظیم نازل ہوا، قیامت تک کے لیے یہ ایک ایسا دستور حیات انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نازل فرمائے کہ قیامت تک اب کسی دستور کی، کسی ایسے مینیفیسٹو کی ضرورت باقی نہیں رہی جو انسان کو دنیا اور آخرت میں نجات دلانے والا ہو۔ تو حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ کی قدیم سنت کے مطابق رہا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو یہود بھی تھے، نصارہ بھی تھے، سب تھے، لیکن اصلی تعلیمات کو فراموش کر دیا تھا اور دین میں اتنا بگاڑ پیدا کر دیا تھا کہ
اللہ تعالیٰ کی وحدانیت گویا سفید ہستی سے مٹا دی گئی تھی. البرس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی قدیم سنت کے مطابق خاتم النبیین کی حیثیت سے دنیا میں تشریف لائے, توحید اور عبادت کی تعلیم کو عام کام کیا اور بندوں کو بتا دیا کہ قرآن عظیم ایک ایسی نعمت ہے, ایک ایسا دستور حیات ہے کہ اگر انسان صدق دلی کے ساتھ قرآن عظیم کی تعلیمات پر عمل پیدا ہو جائے تو پھر اس کی دنیا بھی درست اور آخرت میں بھی وہ سرخرو ہوگا. لیکن اللہ تعالیٰ کی قدیم سنت کے مطابق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ کے بعد بھی امت محمدیہ بھی اس خلفشار سے محفوظ نہیں رہ سکتی تھی اور امت محمدیہ بھی انحطاط سے دوچار ہونے والی تھی. ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال بھی کر دیے کہ یا رسول اللہ یا نبی اللہ, کیا پچھلی قومیں جس طرح ہلاک اور برباد ہوئی ہیں, بے نام و نشان ہو گئی, نیست و نابود ہو گئی, کیا امت محمدیہ بھی بے نام و نشان ہو جائے گی؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے تردد کو, ان کی تشویش کو دور کرنے کے لیے ارشاد فرمایا جو حدیث احادیث کی کتابوں میں موجود ہے. صحاح ستہ حدیث کی چھ مشہور کتابیں ہیں, یعنی حدیث کی صحیح ترین کتابوں میں چھ مختلف کتابیں ہیں, بخاری مسلم ترمذی ابن ماجہ ابو داؤد نسائی. ان میں جو احادیث آئی ہے امت محمدیہ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ یہ اس میں صحیح ترین احادیث ہیں. ان کتابوں میں ابو داؤد بھی ایک کتاب شامل ہے اور اس میں جو حدیث شریف وارد ہے اور مشکات المصابیح جلد دوم صفحے 643 میں حدیث نمبر 6025/5 میں بھی مختلف الفاظ کے ساتھ یہ حدیث آئی ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی تشویش کے جواب میں ارشاد فرمایا کہ کیف تحلیم امتی انا فی اولیہا, میری امت کیسے ہلاک ہوگی, کیسے برباد ہوگی, بے نام و نشان ہوگی, کیف تحلیم میری امت کیسے ہلاک ہوگی, انا فی اولیہا میں اس کے شروع میں ہوں, اول میں ہوں, عیسیٰ ابن مریم کی آخری تھا اور عیسیٰ ابن مریم اس کے آخر میں ہیں, والمہدی من اہل بیتی اور مہدی جو میری اہل بیت سے ہوگا, فاطمہ کی اولاد سے ہوگا, میری عترت سے ہوگا, فی بسطیہا میری امت کے وسط میں ہے. یہ ابو داؤد میں بھی حدیث شریف آئی ہے اور ابو نعیم فی اخبار المہدی میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہ حدیث شریف مروی ہے اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ سنن ابی داؤد میں بھی یہ حدیث شریف آئی ہے. مشکات المصابیح کے حوالے سے میں نے جو حدیث تھوڑے الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ حدیث آئی ہے اس کے الفاظ میں کیف تحلیق امت انا اولھا والمہدی وسطھا والمسیح آخرھا, یعنی میری امت کیسے ہلاک ہوگی, میں اس کے شروع میں ہوں, مہدی اس کے درمیان میں ہے اور عیسیٰ اس کے آخر میں ہے. اس ساری تمہید کی وجہ اور اس کی اصل یہ ہے کہ میں نے آپ کے سامنے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایمان والوں کو مخاطب فرما رہا ہے, اہل ایمان کو, یہود کو نہیں, نصارا کو نہیں, کفار کو نہیں, مشرکین کو نہیں, بلکہ ایمان والوں کو, یا ایھا الذین آمنو,
اے وہ لوگ جو ایمان لائے یعنی قرآن کو ماننے والے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آخری نبی ماننے والے، وہ لوگ مخاطب ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، من یرتد منکم عن دینہ، جب تم میں سے کوئی اپنے دین سے پھر جائے گا، پلٹ جائے گا، فسوف یأتی اللہ، تو اللہ ایک قوم کو لائے گا، یحبہم، اللہ اس قوم کے افراد سے محبت کرے گا اور اس قوم کے افراد اللہ سے محبت کریں گے الی آخری۔ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 ہے۔ تفسیر نیشاپوری کے مفسر تو علن اعلان لکھتے ہیں کہ اس آیت شریفہ میں جس قوم کا ذکر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اس سے مراد مہدی کی قوم ہے جو امت محمدیہ کو ہلاکت سے بچانے کے لیے آئے گی۔ تو اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اے ایمان والو، ایمان والے اپنے دین سے پلٹ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ اس قوم کو لائے گا۔ تو اب اس حساب سے، اس آیت شریفہ سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ مہدی علیہ السلام و تسلیم کی بعثت مبارکہ، آپ کا اس دنیا میں آنا، تشریف لانا، مجیء مہدی، وسط امت میں ہونا مہدی علیہ السلام کی حقانیت کے شرائط میں سے ایک شرط ہے۔ یعنی وہی مہدی برحق ہوگا جس کی بعثت مبارکہ وسط امت میں ہوتی ہے۔ مہدی علیہ السلام کے حقانیت کے جو شرائط ہیں اس میں یہ اہم ترین شرط ہے۔ تو میں نے آپ کے سامنے ابو داؤد کی صحیح ترین حدیث رکھی، مشکات المصابہ کے ویلیوم نمبر، صفحہ نمبر، پیج نمبر، حدیث نمبر کے ساتھ رکھی ہے، جس میں علن اعلان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ پچھلی قومیں ہلاک ہو گئی، برباد ہو گئی، بے نام و نشان ہو گئی، نیست و نابود ہو گئی، لیکن امت محمد یہ سیکیور ہے، محفوظ ہے، اول بھی، درمیان بھی اور آخر بھی۔ اول میں ہوں، آخری سائڈ میں مریم ہے، اور درمیان میں مہدی ہے جو میری اہل بیت سے ہوگا۔ تو اب اس حساب سے مہدی علیہ السلام و تسلیم کی تشریف آوری ہو جاتی ہے وسط امت میں، نویں صدی ہجری میں آپ کی بعثت مبارکہ ہو جاتی ہے۔ اس موقع پر میں چونکہ ہمیشہ امام مہدی علیہ السلام و تسلیم کی سیرت پاک مکمل سنانے کی سعادت حاصل کی جاتی رہی ہے، آج بہت ہی اختصار کے ساتھ، بہت ہی مختصر انداز میں، تاریخ کے حوالوں کے ساتھ، سرسری انداز میں امام مہدی علیہ السلام و تسلیم کی پیدائش سے لے کر مثال مبارک تک پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا، اور یہ بتانے کی سعادت حاصل کروں گا کہ مہدی علیہ السلام و تسلیم جس کی تصدیق کرنے کا ہمیں شرف اور عزت حاصل ہوئی ہے، اللہ کے فضل و کرم سے اور ہمارے اجداد اور اخلاق کے طفیل سے ہمیں جس مہدی ماؤد برحق علیہ السلام کی تصدیق کا شرف حاصل ہوا ہے، اس کی بعثت مبارکہ، اس کی حقانیت کو ثابت کرنے والی شرط کے ساتھ پوری ہوئی ہے۔ تو چنانچہ امامنا سیدنا حضرت مہدی ماؤد علیہ السلام تسلیم کی ولادت باسعادت 14 جماد الاول سن 847 ہجری کو دوشنبے کے دن شہر جیون پور، جو علم و فن کا مرکز تھا، وہاں پر آپ کی ولادت باسعادت ہوتی ہے۔ آپ کے والد بزرگوار کا نام سید عبداللہ، آپ کی والد محترمہ کا نام بی بی آمینہ، جیسا کہ احادیث میں بھی آیا ہے۔ اس کے بعد جب آپ کی عمر شریف صرف 4 سال 4 مہینے 4 دن ہوتی ہے، 18 رمضان مبارک سن 851 ہجری شمی کے دن آپ کی تسمیہ خانی مقرر ہوتی ہے، اور شہر کے امرا فضلا علماء مشائخین سارے لوگ جمع ہوتے ہیں، اور بہت بڑے پیمانے پر آپ کی تسمیہ خانی ہوتی ہے، یعنی بسم اللہ کی تقریب ہوتی ہے۔ اور جب آپ کی عمر شریف صرف 7 برس کی ہوتی ہے، سن 859 ہجری میں آپ قرآن حکیم کا حفظ مکمل کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد جب سن 854 ہجری میں آپ قرآن حکیم کا حفظ مکمل کر لیتے ہیں، اور جب آپ کی عمر شریف صرف 12 برس کی رہتی ہے،
ایک بہت بڑی تقریب ہوتی ہے جس میں شہر جیونپور جو ہندوستان کا نہیں بلکہ اس وقت دنیا کے گنے چنے علمی شہروں میں شمار ہوتا تھا، وہاں پر بہت بڑی تعداد میں علماء فضلاء رہتے تھے جو دنیا بھر کے مشہور علماء تھے۔ وہ امام مہدی علیہ السلام کو تسلیم کا صرف 12 برس کی عمر میں اسد العلماء کا لقب دیتے ہیں، اور یہی عمر یعنی 12 برس کی عمر میں سن 869 ہجری میں، جبکہ آپ کی عمر صرف 12 برس کی ہے، مسجد کھوکری جو شہر جیون پور میں آج بھی موجود ہے اور اس گناہگار کو اس مسجد میں عصر مغرب ادا کرنے کا شرف حاصل ہوا ہے، ذکر میں بیٹھنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے۔ وہاں پر حضرت خضر علیہ السلام آئے امامنا مہدی علیہ السلام کو تسلیم کو ذکر خفی کی جو امانت حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دی تھی، اور ایک امامہ اور چند کھجور جو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تصدقہ کیا تھا وہ بھی حوالے کر دی، اور اس کے بعد امامنا مہدی علیہ السلام سے 3 مرتبہ سوال کیا کہ کیا آپ کے نانا کی امانت مل گئی؟ تو امامنا مہدی علیہ السلام نے کہا کہ جی ہاں مل گئی۔ اس کے بعد امامنا مہدی علیہ السلام کی جب عمر شریف صرف 19 سال کی ہوتی ہے تو سن 866 ہجری میں امامنا مہدی علیہ السلام کا نکاح ہوتا ہے آپ کی چچیری بہن یعنی آپ کے چچا میاں سے جلال کی دختر سے، بی بی راہدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جن کی عمر شریف اس وقت ایک روایت کے حساب سے 13 برس اور دوسری روایت کے حساب سے 18 برس ہوتی ہے، اور جب آپ کا نکاح ہوتا ہے جب مہدی علیہ السلام کی عمر شریف 20 برس کی ہوتی ہے تو آپ کو اللہ تعالیٰ پہلی دختر سن 867 ہجری میں بی بی بڑن جی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں عطا فرماتے ہیں۔ اس کے بعد جب امامنا مہدی علیہ السلام صرف 22 برس کے ہوتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو فرزند دلبند حضرت بندگی میرا سید محمود ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرماتے ہیں، جو سن 869 ہجری کی بات ہے۔ جب امامنا مہدی علیہ السلام کے تسلیم کی عمر شریف 28 برس کی ہوتی ہے، سن 875 ہجری کی بات ہے، اس وقت امامنا مہدی علیہ السلام کو تیسری اولاد اللہ تعالیٰ کا فرماتا ہے، بی بی خنزہ فاطمہ جو حضرت بندگی میاں شاہ پرمیر صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ بن جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہی سن 875 ہجری کا واقعہ ہے جو مشہور واقعہ راجہ دنپت رائے کا، امامنا مہدی علیہ السلام کو تسلیم ایک بادشاہ مسلم بادشاہ کی مدد اور معاونت میں جنگ لڑتے ہیں، کافر کو شکست ہوتی ہے اور مہدی علیہ السلام کی تلوار کے وار سے راجہ دنپت رائے دو حصوں میں منقسم ہو جاتا ہے اور اس کا دل باہر گر جاتا ہے، اور جب دل باہر گرتا ہے تو اس پر مہدی علیہ السلام راجہ کے دل پر اس بت کا نقش اور امیج دیکھتے ہیں جس کی وہ پرستش اور پوجا کرتا تھا، تو مہدی علیہ السلام پر ایک کیفیت اور وش تاری ہوتا ہے کہ باقی ہی عبادت اور پرستش کرنے کے بعد یہ اثر ہوتا ہے تو حق کی عبادت کرنے پر کیا کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ تو مہدی علیہ السلام جب یہ واقعہ ہوتا ہے تو اس وقت مہدی علیہ السلام کی عمر شریف صرف 28 برس کی ہوتی ہے، اور 12 برس تک آپ کو حالت جذب رہتا ہے، 12 برس تک امامنا مہدی علیہ السلام حالت جذب رہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیشہ آپ کو نماز کے وقت بیدار کر دیا جاتا ہے اور آپ نماز ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر سے اللہ تعالیٰ کی ذات میں ضم ہو جاتے۔ اور اس 12 سالہ دور میں امامنا مہدی علیہ السلام روایات کے مطابق 7 سیر یا 12 سیر سے زیادہ غذا استعمال نہیں فرماتے، اور یہ جذبے کی حالت سن 875 ہجری سے لے کر سن 887 ہجری تک رہتی ہے۔ اس کے بعد امامنا مہدی علیہ السلام کو تسلیم کا جذبہ جب ختم ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سن 887 ہجری میں حکم ہوتا ہے کہ اے سید محمد ہمارے لیے ہجرت کرو، اپنے گھر سے نکلو اور بندوں کو ہماری طرف دعوت دو۔ تو امامنا مہدی علیہ السلام 40 یا 41 برس کی عمر میں جمادی الاول سن 887 ہجری میں نکلتے ہیں، اور اس کے بعد امامنا مہدی علیہ السلام کو تسلیم ہجرت کرتے کرتے شہر جیون پور سے پہلا پڑاؤ ڈالتے ہیں دانا پور پر، وہاں پر امامنا مہدی علیہ السلام کو تسلیم جب دانا پور میں قیام کرتے ہیں تو وہاں پر ایک مشہور واقعہ پیش آتا ہے، بی بی الہدیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جو آپ کی زوجہ محترمہ ہے مسلسل خواب میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو یہ معلوم کرایا جاتا ہے کہ تمہارے شوہر کو ہم نے خاتمی ولایت محمدیہ بنایا ہے, مہدی آخر سما بنایا ہے, تو آپ مسلسل دیکھنے کے بعد امام مہدی علیہ السلام کی خدمت اقدس میں اپنے خواب کو بیان کرتے ہیں تو امام مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بیوی آپ کا خواب سچا ہے, جب وقت آئے گا تو بندہ ظاہر کرے گا. تو اس کے بعد بیوی بہت ہی انکساری کے ساتھ مہدی علیہ السلام کی تصدیق کر لیتے ہیں. اس کے بعد حضرت ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ کو بھی تصدیق کر لیتے ہیں. میں مقرر عرض کر رہا ہوں کہ سیرت کے صرف مخصوص گوشوں کو بہت ہی مختصر انداز میں پیش کرنے کے ساتھ حاصل کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں, اور تفصیل کے طرفدار سوال مہدی ماؤ کی مختلف کتابیں, سیرت مہدی ماؤ کی مختلف کتابیں ہیں, اسے دیکھ لیجئے, پڑھ لیجئے, سن لیجئے, تو اندازہ ہو جائے گا کہ مہدی علیہ السلام و تسلیم کی سیرت پاک کہ ہر ہر واقعے میں مہدی علیہ السلام کی حقانیت ثابت ہوتی ہے. ہر ہر بات میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ کی تابع تام رسول اللہ ہے, آپ ہی مہدی آخر الزمان ہیں. تو الغرض امام مہدی علیہ السلام و تسلیم جب دانپور میں رہتے ہیں تو وہیں پر حضرت شاہ دلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تصدیق کر لیتے ہیں. تو یہ بظاہر یوں سمجھ لیجئے کہ علم اعلان طور پر تصدیق کا اظہار نہیں ہوا, لیکن یہ مقدس ہستیاں تصدیق مہدی موعود علیہ السلام سے مشرف ہو گئی. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام تناپور سے نکلتے ہیں, کانپی جاتے ہیں, کانپی سے نکلتے ہیں, وہاں سے چندیری جاتے ہیں, اس کے بعد چاپانیر میں امام مہدی علیہ السلام کو تسلیم جاتے ہیں اور وہاں پر قیام فرماتے ہیں. تو سن یہ 899 ہجری کی بات ہے. امام مہدی علیہ السلام جب چاپانیر میں ہوتے ہیں تو وہاں پر مہدی علیہ السلام کی آمد کا بہت زیادہ شہرہ ہو جاتا ہے, اور ان کے جائز کے حکمران حضرت بندگیاں شاہ نظام رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام مہدی علیہ السلام کی خدمت اقدس میں آتے ہیں اور تصدیق سے مشرف ہو جاتے ہیں. اور چاپانیر وہی تاریخ مقام ہے جہاں پر حضرت مہدی علیہ السلام کے فرزند میاں سید اجمل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوتے ہیں. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام چاپانیر سے نکلتے ہیں اور مانڈو جاتے ہیں. یہ مانڈو میں جب امام مہدی علیہ السلام جاتے ہیں تو وہاں پر جب ربیع الاول کا مقدس مہینہ آتا ہے تو دو ربیع الاول کو مہدی علیہ السلام حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بہت ہی شاندار عرس شریف کرتے ہیں. سارے شہر مانڈو کو آپ دعوت عام دیتے ہیں اور امام مہدی علیہ السلام بذات خود سارے انتظامات میں حصہ لیتے ہیں. البرس وہاں پر ہی یہ تاریخی واقعہ ہو جاتا ہے کہ حضرت میاں سید اجمل رضی اللہ تعالیٰ کو اپنے بڑے بھائی کی گود سے لڑک کر دیکھ میں یا پھر آگ میں جاتے ہیں اور شہادت ہو جاتی ہے. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام اپنے اس دو سالہ فرزند کو شہر مانڈو کے قبرستان میں دفن کرتے ہیں. تو روایات میں آیا ہے کہ جس قبرستان میں میاں سید اجمل کو صرف 2 سالہ میاں سید اجمل کو جب دفن کیا جاتا ہے تو امام مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اس قبرستان میں 360 حافظ قرآن کو عذاب قبر ہو رہا تھا, اللہ تعالیٰ میاں سید اجمل کے طفیل نے انہیں بخش کیا. البرز امام مہدی علیہ السلام کے اس واقعے میں ایک اہم نقطہ یہی معلوم ہوتا ہے جو ہمیں ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے, 12 وفات کی اصطلاح قطعی طور پر غلط ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عرصہ شریف 2 ربیع الاول کو مہدی علیہ السلام نے کیا ہے, ہمارے پاس یہ چیز قطعی طور پر ثابت ہے. 2 ربیع المنور کو ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عرصہ شریف کرنا چاہیے. اور امام مہدی علیہ السلام شہر مانڈو میں قیام کے بعد دولت آباد جاتے ہیں. دولت آباد میں بہت سارے اولیاء کرام ہوتے ہیں, وہاں پر امام مہدی علیہ السلام کا عمل شریف یہ ہوتا ہے کہ آپ جب دولت آباد میں جاتے ہیں, خرد آباد میں جاتے ہیں, جسے خرد کعبہ بھی کہا گیا ہے, خرد مکہ بھی کہا گیا ہے, یعنی چھوٹا مکہ, یعنی اتنے اولیاء اللہ وہاں پر دفن ہے. خود امامنا خلیفۃ اللہ مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہاں پر اللہ کے اتنے بڑے اولیاء مدفون ہیں, دفن ہیں, کہ اگر ان کے مقامات ظاہر ہو جائیں تو بندے ان کے مقامات کو پہنچنے کی کوشش کریں. تو یہ اللہ کے مقدس ولی اپنے مقامات کو چھپائے, اپنے مراتب کو چھپائے. تو چنانچہ مہدی علیہ السلام جب خود آباد شریف میں ختم رکھتے ہیں تو اپنے انگوٹھوں کے بل, پیر کے انگوٹھوں کے بل چلنے کی روایات آئی ہے. تو لوگوں نے سوال کیا کہ آپ یہ اس طرح کیوں چل رہے ہیں, تو امام
ابراہیم علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے میں احتیاط پوری کر رہا ہوں لیکن اس کے باوجود میرا انگوٹھا کبھی کسی ولی اللہ کے سینے پر رکھا جا رہا ہے, کسی کے پیر پر, کسی کے سر پر, بہت احتیاط کے بعد ہی. تو آج بھی آپ خرد آباد شریف, درد آباد شریف جا کر دیکھیں گے اتنے اولیاء کرام ہیں, یہ ایک ولی اللہ ایسے ہیں جو 14,000 یعنی 1400 پالکیوں کے امام تھے, یعنی ایک پالکی کو کم از کم 4 اٹھانے والے اور پالکی میں بیٹھنے والا ہے تو اٹھانے والے بھی ولی اللہ, بیٹھنے والے بھی ولی اللہ, ان کے امام ایک وہاں پر ہے. تو ہم اندازہ لگائیے کہ مہدی علیہ السلام کی بات کتنی صادق آتی ہے. تو الحمد امام مہدی علیہ السلام دولت آباد میں مختلف اولیاء کرام کی زیارت کی بشارتیں دی, اور اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام وہاں سے نکلے احمد نگر میں, وہاں سے پھر امام مہدی علیہ السلام ادھر گئے, ادھر سے گلبرگہ شریف گئے, حضرت بندر باب رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کی. گلبرگہ شریف میں بھی مہدی علیہ السلام کا وہ موجودہ جو پچھلے گا ہے آج بھی, اگر چیزوں سے موڑ کر کے بدل کر بیان کیا جاتا ہے لیکن وہیں کے مطابق تو جب ہم یہ ثابت ظاہر کرتے ہیں کہ ہم زیارت کرنے والے مہدوی ہیں تو وہ اقرار کرتے ہیں کہ یہ کھچڑی کا واقعہ حضرت سید محمد جیون پوری علیہ السلام سے ہی وابستہ ہے. البرس امام مہدی علیہ السلام گلبرگہ شریف میں بھی زیارت کرنے کے بعد وہاں سے نکلے اور بندرگاہ دابول جو سی موڑ تھا وہاں پر گئے, اور وہاں سے امام مہدی علیہ السلام حج بیت اللہ کے ارادے سے مکے کی طرف جدہ کو گئے. جدہ پر جب پہنچے امام مہدی علیہ السلام 307 اصحاب کرام کے ساتھ, میں جیسا کہ عرض کر رہا ہوں پھر بہت سارے واقعات معجزات ایسے ہیں جس سے مدن چھوڑتے ہوئے آگے بڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. میرے آج کے خطاب کا بنیادی مقصد یہ بتانا ہے کہ مہدی علیہ السلام کی بعثت مبارکہ وسط امت میں ہی ہے, یہ مہدیت کی حقانیت کی شرط ہے. اگر مہدی حق ہے تو اس کا وسط امت میں آنا ضروری ہے, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ جس حسنی کو ہم مہدی موعود مانتے ہیں وسط امت ہی میں آئے ہیں. البرز امام مہدی علیہ السلام حج بیت اللہ سے فارغ ہو گئے, اور اس کے بعد 12 ذی الحجہ دوشنبے کو سن 901 ہجری جبکہ آپ کی عمر شریف 55 برس تھی, امام مہدی علیہ السلام حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان پھیر کر بلند آواز سے دعوے مہدیت فرمایا. مہدی علیہ السلام کا یہ پہلا علن اعلان دعویٰ تھا, اور دنیا میں جب سے کعبۃ اللہ شریف بنا ہے اس وقت سے قیامت تک کعبۃ اللہ ہمیشہ پروپیگنڈے کے لیے, پبلسٹی کے لیے مرکزی مقام رہا ہے اور رہے گا قیامت تک. تو اسی لیے احادیث شریفہ میں آیا ہے کہ جب مہدی پر حق آئے گا تو وہ کعبۃ اللہ میں دعویٰ کرے گا, اور اگر صحیح ہوگا تو زندہ بچے گا, اور اگر باطل ہوگا تو قتل کر دیا جائے گا. تو مہدی علیہ السلام کو تسلیم چونکہ برحق تھے, دعویٰ کیا, لوگوں نے تصدیق کی, حضرت شاہ نظام رضی اللہ تعالیٰ وہاں تصدیق کرنے والوں میں سب سے پہلے تصدیق کی, اور اس کے بعد مہدی علیہ السلام پلٹ کر ہندوستان تشریف لائے, اور 910 ہجری میں آپ کا وصال مبارک ہوا. فرح مبارک میں آج آپ کا مزار اقدس ہے, اور اللہ کے فضل و کرم سے آج بھی لوگ جا رہے ہیں, اور الحمدللہ اس سال بھی سنا گیا ہے کہ وہاں پر کچھ زائرین گئے ہیں اور بحریہ عام کا اہتمام کیا ہے. البرس چونکہ ہمارے آقا و مولا برحق مہدی موعود تھے اس لیے آپ کا دعویٰ سچا تھا, لوگوں نے قبول کیا. مہدی علیہ السلام وہاں سے جدہ سے واپس ہوئے, اور جب واپس آئے تو بندرگاہ دیو پر, آپ دیو بندر پر آئے, اور اس کے بعد وہاں سے مہدی علیہ السلام کو تسلیم شہر احمد آباد میں آئے. شہر احمد آباد میں تاج خان سالار کی مسجد جو آج بھی موجود ہے, امام مہدی علیہ السلام وہاں پر قیام فرمایا. 18 مہینے سے زیادہ وہاں مہدی علیہ السلام کا قیام رہا, اور سن 903 کی یہ بات ہے کہ امام مہدی علیہ السلام شہر احمد آباد میں دوسرا دعوے مہدیت فرمایا. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کی مہدیت کا شہرہ بہت زیادہ ہو گیا, لوگ ہندوستان کے علاوہ افغانستان, ایران, توران, عربستان, سمرقند, بخارا وغیرہ وغیرہ مختلف ممالک سے بھی آتے گئے, تحقیق کی, اور جن کے حصے میں تصدیق کی وہ تصدیق کیے. البرز امام مہدی علیہ السلام احمد آباد میں قیام کرنے کے بعد وہاں سے صلح خاندش ملے, صلح خاندش
گئے. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام صبح سانتے سے نکلے اور پیرا پٹن بھی مہدی علیہ السلام گئے. پیرا پٹن جانے سے پہلے ہی جب پیرا پٹن کے شہر کے مینار مساجد کے مینار والا نظر آئے تو امام مہدی علیہ السلام سوال کیے کہ یہ کون سا شہر ہے؟ آپ کو بتایا گیا کہ یہ پیرا پٹن ہے. تو مہدی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ مومنوں کی معدن ہے یعنی خزانہ ہے, ادھر سے ایمان کی بو آ رہی ہے. پیرا پٹن وہ تاریخی مقام ہے جہاں پر اللہ کا مقدس ترین بندہ حضرت بندگیاں سیدنا شیخ امیر صدیق ویکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیر کامی کی تلاش میں اپنے دن اور رات گزار رہے تھے. اور مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم جب پیرا پٹن میں پہنچے ہیں تو امام مہدی علیہ السلام کی عمر شریف 57 برس اور حضرت بندگیاں شیخ امیر صدیق ویکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر شریف 18 برس تھی اور یہ سن 904 ہجری کی بات ہے. اس کے بعد امام ارشاد فرمائے اس دعوے کی ساری تفصیل سیرت کی کتابوں میں موجود ہے. میں یہاں پر اختصار کے ساتھ سنا دیتا ہوں. امام مہدی علیہ السلام ارشاد فرمائے کہ بندے کو ہوش ہے, کوئی بے ہوشی نہیں, بندے کو کوئی مرض نہیں, صحت سے ہے, عقل ہے, کسی طرح کے عقل میں خلل نہیں ہے. تو اس طرح مہدی علیہ السلام پورے ہوش و حواس کے ساتھ اللہ کے حکم سے ارشاد فرمائے کہ انا المہدی الموعود, میں ہی وہ مہدی ہوں جس کا وعدہ کیا گیا ہے. من تبعنی فہو مؤمن, جس نے میری پیروی کی وہ مؤمن ہے. ومن انکر بذاتی, اور جو کوئی میری ذات کا انکار کرے گا. اور اس وقت امام مہدی علیہ السلام اپنے سیدھے ہاتھ سے بائیں ہاتھ کی اس طرح چمڑی کو پکڑ کر ارشاد فرمایا کہ من انکر بذاتی, جو کوئی اس ذات کا منکر ہوگا فقط کفر. تو چنانچہ احادیث میں صحیح احادیث میں آیا ہے کہ من انکر المہدی فقد کفر, جس نے مہدی کا انکار کیا وہ کافر ہوا. من انکر المہدی فقد کفر بھی, اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے مہدی کا انکار کیا وہ اس نے میرا انکار کیا. البرس امام مہدی علیہ السلام جب دعوے مہدیت دعوے موقعہ فرمایا تو سب سے پہلے حضرت بندگیاں شاہ امیر صدیق ویکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دعوے کی تصدیق کی, اور اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کو تسلیم سلاطین کو بھی دعوت کا خط لکھے, عمراء کو بھی لکھے, سب عام تام دعوت کا اعلان فرمایا. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام وہاں سے نکلے, جالور گئے, جالور سے ناگور میں گئے, ناگور میں امام مہدی علیہ السلام سورہ آل عمران کی آیت نمبر 195 یا 194 خاتی و خدری کی تلاوت فرمائی, اور اس کے بعد اپنی ذات کے بدن کو مغفرت کا. اور اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام ناگور سے نکلے, جیسلمیر گئے, جیسلمیر سے نکلے, امام کھٹکا پہنچے, کھٹکا یہ سن 907 ہجری میں امام مہدی علیہ السلام وہاں پر پہنچے ہیں. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کھٹکا سے کاہا کی طرف گئے, اور کاہا کے قیام کے دوران جب رمضان المبارک آیا اور رمضان المبارک کی 27 شب تھی, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتایا گیا کہ آج کی شب ہی لیلت الخدر خیر من الف شہر ہے. تو امام مہدی علیہ السلام اللہ کے حکم سے وہاں پر گزارے لیلت الخدر ادا فرمایا جو آج آپ ہم فرض کی شکل میں ادا کرتے ہیں. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کہاں سے قندھار کی طرف گئے, قندھار سے امام مہدی علیہ السلام سن 907 ہجری میں فرات مبارک افغانستان میں ختم منجا فرمائی. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام فرات مبارک میں جو قیام فرمائے ہیں 2 سال 5 مہینے کا مکمل قیام فرمائے ہیں. امام مہدی علیہ السلام تسلیم کے فرح مبارک کے قیام کے دوران سینکڑوں واقعات موجود ہیں.
ذات جو مہدی علیہ السلام اور تسلیم کی حقانیت کو ثابت کرنے والے ہیں وہ ہوئے ہیں مہدی علیہ السلام. وہیں پر ایسے ایسے معجزات کو ظاہر فرمایا جس میں سے مہدی علیہ السلام ارشاد فرمایا کہ جب بندے کا وصال ہو جائے تو خبر میں دیکھو اگر بندے کا جسد یعنی باڈی پاؤ تو سمجھو کہ بندہ جھوٹا تھا مہدی ماؤت نہیں تھا, اور اگر کفن میں لحاف میں جسد نہ پاؤ تو سمجھو بندہ مہدی ماؤت تھا. یعنی اپنی وصال کے بعد کا معجزہ ہے زندگی کا نہیں. یہ دنیا کے سامنے بہت بڑا چیلنج امام مہدی علیہ السلام نے کیا تھا اور اللہ کے فضل سے وہ بھی پورا ہوا. اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام وہی سورہ آل عمران کی آیت کو بیان کر کے وہاں پر بتا دیا کہ میری ذات کا بدن سید فلمیر ہے, اور اس شہادت مخصوصہ کا پورا پورا بیان امام مہدی علیہ السلام مکمل طور پر بیان کر دیے, ساری تفصیلات کو بیان کر دیا, ایک ایک گوشے کو دنیا کے سامنے رکھ دیا, اور شہادت مخصوصہ مہدی علیہ السلام کے تسلیم کے رسالے مبارک کے ٹھیک 20 سال بعد یعنی سن 930 ہجری کو ہوتا ہے. اس وقت مہدی علیہ السلام نے جو تفصیلات بیان کی تھی بن نوان ویسے ہی بندگی میں شہادت شہادت مخصوصہ بھی آپ کا جسم 3 جگہ سے کٹا, آپ کا دفن 3 جگہ ہوا ہے, اور مہدی علیہ السلام ساری تفصیلات بیان کرنے کے بعد اپنی زندگی میں حیات میں ہی جو تفصیلات بیان کی تھی اور ارشاد فرمایا تھا کہ یہ اللہ کے حکم سے کہہ رہا ہوں, اللہ کے فرمان سے کہہ رہا ہوں, اگر ایسا ہو تو سمجھنا کہ بندہ مہدی ماؤت تھا, اور ایسا نہ ہو تو سمجھنا کہ بندہ مہدی ماؤت نہیں تھا. تو چنانچہ امام مہدی علیہ السلام کا رسال مبارک سن 1910 ہجری کو ہو جاتا ہے, اور شہادت مخصوصہ کیا واقعہ سن 930 ہجری کو ہوتا ہے. اب اس حساب سے اندازہ لگائیے کہ مہدی علیہ السلام و تسلیم کی بعثت مبارکہ آپ کا اس دنیا میں آنا وسط امت یعنی امت کے درمیان میں ہوا. شہادت معجزات اتنی نہیں کہ دنیا اس سے انکار نہیں کر سکتی. جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے احادیث رکھے ہیں, تو ایک احادیث صفحہ نمبر اور پیج نمبر کے ساتھ ویلیو نمبر کے ساتھ رکھی ہے. اب میں کچھ اور احادیث جو مہدی علیہ السلام اور تسلیم کی بعثت کو ثابت کرنے والے ہیں, اور وہ احادیث جو صحہ ستہ یعنی حدیث کی 6 صحیح ترین کتابوں میں سے ان میں بھی چند احادیث رکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. صحیح ترین احادیث کی کتابوں میں سے ایک حدیث کی کتاب ہے ابو داؤد شریف. اب یہ اس میں کتاب المہدی کے تحت صفحہ نمبر 106 سے لے کر 109 تک جلد نمبر 4 اور حدیث نمبر 4279 سے لے کر 4290 تک مہدی علیہ السلام تسلیم کی خصائص, علامات, نشانیاں, صفات, صورت, سیرت, خط و خام, خاندان, حسب, نسب, یہ ساری چیزیں اس میں بیان کر دی گئی ہیں. ابن ماجہ بھی صحیح ترین احادیث کی کتابوں میں سے ایک کتاب ہے. جلد دوم باب خروج المہدی صفحہ نمبر 1366 بٹے 1366 سے لے کر 1368 تک یہ احادیث آئی ہیں. ان میں سے صرف ایک حدیث جو حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے مشہور ترین ہے, جس میں مہدی کی بعثت کے بعد اس سے تصدیق کر لینا, ملاقات کرنا اور تصدیق کرنا فرض قرار پاتا ہے. ابن ماجہ حدیث نمبر 4084 میں یہ آیا ہے, اور یہ دلائل النبوہ میں مسند امام احمد میں بھی یہ حدیث شریف آئی ہے. حدیث شریف ہے کہ فَإِذَا سَمِعْتُمْ بِهِ فَأَتَوْهُ, جب تم سن لو, فَإِذَا سَمِعْتُمْ بِهِ, جب تم سنو کہ وہ آگئے ہیں, فَأَتَوْهُ, وہ آگئے ہیں, تو ان کے پاس جاؤ, وَلَوْ حَبًّا عَلَى السَّنْجِ, اگرچہ کہ برف کے پہاڑ بھی ہو, فَإِنَّهُ خَلِيفَةُ اللَّهِ الْمَهْدِي, کیونکہ وہ اللہ کے خلیفہ مہدی ہیں. فَإِذَا سَمِعْتُمْ بِهِ وَأَتَوْهُ فَبَايِعُوهُ, خاص بات یہ ہے کہ جب تم سنو کہ وہ آگئے ہیں تو ان کے پاس جاؤ, فَبَايِعُوهُ, اور ان سے بیعت کرو, یعنی مہدی کی تصدیق فرض ہے, مہدی کی بیعت فرض ہے. وَلَوْ حَقًا, اب یہ بتا رہے ہیں کہ اگرچہ درمیان میں برف بھی آ جائے, کیوں ریزن بھی بتایا جا رہا ہے کہ مہدی کا مقام کیا ہے, مرتبہ کیا ہے, عام بلا
ولی نہیں ہیں بلکہ خلیفۃ اللہ اللہ کے خلیفے ہیں. ولو حقاً علی الثلجی فإنه خلیفۃ اللہ المہدی, اس لیے کہ وہ اللہ کے خلیفہ مہدی ہیں. ابن ماجہ حدیث نمبر 484. ترمذی کی صحیح احادیث کی کتابوں میں سے ایک حدیث کی کتاب ہے جس میں سوم باب ما جاء المہدی میں یہ آیا ہے, اور صفحہ نمبر 343 سے لے کر 344 تک مہدی علیہ السلام کے خصائل علامات نشانیاں بیان کی گئی ہیں. ان میں کی ایک حدیث شریف حدیث نمبر 2332 ہے جس جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ لو لم یترفع من الدنیا, دنیا میں سے ایک دن بھی باقی نہیں رہے, الا یومن, مگر صرف ایک دن, لتقبل اللہ, تو اللہ تعالیٰ اس دن کو قبول کر دے گا, ذلک الیوم, اس دن کو قبول کر دے گا, حتی بلیا, تاکہ اس میں مہدی ظاہر ہو جائے. یعنی یہ بتایا جا رہا ہے کہ مہدی کی بعثت ضروریات دین سے ہے, دین مکمل نہیں ہوگا, پورا نہیں ہوگا. جس طرح میں نے ابتدا میں عرض کی کہ اللہ کے نبیوں اور پیغمبروں کے آنے کا مقصد اصل تعلیم کو جو امت فراموش کر دیتی ہے, تو مہدی ماؤد علیہ السلام و تسلیم کی بعثت مبارکہ کا مقصد بھی یہ تھا. چنانچہ مہدی علیہ السلام و تسلیم بھی اپنی بعثت کے تین بنیادی مقصد کو بیان فرماتے ہیں. من را کتاب اللہ پیش کرتا ہوں, ارشاد فرماتے فرمودن امام مہدی علیہ السلام, ارشاد فرماتے ہیں کہ من را, میں کتاب اللہ پیش کرتا ہوں, میں کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کو پیش کر دیا ہے. وہ خلق راس و توحید و دعوت میگنم, میں مخلوق کے مخلوق کو توحید اور عبادت کی دعوت دیتا ہوں. وہ من معمور برائے این کام, اور میں اسی کام کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپوائنٹ کیا گیا ہوں, میں معمور ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی کام کے لیے. تو مہدی علیہ السلام یہ بتا رہے ہیں کہ کوئی نیا مذہب نہیں, مذہب نو نیا مردین. مہدی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میں کوئی نیا مذہب نہیں لایا, مذہب ما کتاب اللہ, ہمارا مذہب اللہ کی کتاب و اتباع محمد رسول اللہ اور محمد رسول اللہ کی اتباع ہے. تو چنانچہ یہ جو احادیث ہیں اس کے حساب سے اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں, اللہ کے نبی جو ارشاد فرما رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ دنیا ختم نہیں ہوگی مگر ایک دن بھی اگر باقی ہے تو لتقبل اللہ, تو اللہ تعالیٰ لا جواب آئے تو ضرور ثابت کریں گے, تو اللہ ضرور ظالم اليوم اس دن کو اتنا تبیح کر دے گا. تقبل یقبل تدریب, یعنی تبیح کر دینا, بڑھا دینا, تاکہ اس میں ظاہر ہو جائے, مہدی ظاہر ہو جائے اور اس کے بعد دنیا ختم ہو جائے. تو الغرض ایک اور حدیث شریف ہے عبرانی کی جو حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے مروی ہے, وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ قلت یا رسول اللہ, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے رسول, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, امینا آل محمد اللہ علی, کیا مہدی آل محمد ہم میں سے ہے, ام من غیرنا, یا پھر ہمارے غیر سے ہے؟ اب دیکھیے کون سوال کر رہے ہیں, اللہ کے رسول کے علاوہ. اور بہت ساری احادیث میں یہ آیا ہے کہ مہدی عترت فاطمہ, اولاد فاطمہ سے ہوگا, میری آل سے ہوگا, اس کا نام میرے نام جیسا ہوگا, اس کے ماں باپ کا نام میرے ماں باپ کے نام جیسا ہوگا, اس کا رنگ روپ اس کی سیرت میرے جیسی ہوگی. تو اس وقت حضرت علی کرم اللہ وجہہ سوال کر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ امینا علی محمد المہدی, یا رسول اللہ, یا نبی اللہ, کیا مہدی آل محمد ہم میں سے ہے, یا امین مرینا, یا پھر ہم ہمارے غیر سے ہیں؟ تو حضور ارشاد فرماتے ہیں, فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ بلکہ منا, وہ تو ہم میں سے ہے, یختم اللہ به الدین کما فتح بنا, یعنی اللہ تعالیٰ ان پر دین مکمل کرے گا, ان پر دین ختم کرے گا جس طرح سے دین ہم سے شروع کیا تھا. تو یہ احادیث میں نے اجمالی طور پر صرف دو ایک احادیث صفحہ نمبر جلد نمبر ویلیو نمبر پیج نمبر حدیث نمبر کے ساتھ اس لیے رکھی ہے کہ مہدی علیہ السلام تسلیم
کہ جب ہم تصدیق کی ہے ہمارا ایمان مستحکم ہو مضبوط ہو. ہم یہ دیکھیں, اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج ہم کیوں شک میں مبتلا ہو رہے ہیں, لوگ تصدیق سے کیوں منحرف ہو رہے ہیں, کیوں مرتد ہو رہے ہیں؟ تو پھر ہمیں وہی بات اللہ تعالیٰ کی وہی سنت کی طرف جانا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کے تحفظ کے لیے اول میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا, پھر وسط امت میں خاتم ولایت محمدیہ کو بھیجا, اور جب امت ہلاک ہونے کے قریب ہوگی تو عیسیٰ کا نزول ہوگا, اس کے بعد قیامت برپا ہوگی. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ, نبی علیہ السلام کو تسلیم کی ولادت باسعادت 14 جمادی الاول سن 847 ہجری اور مثال مبارک سن 930 ہجری میں ہوتا ہے. اس طرح امامنا و سیدنا حضرت میرا سید محمد جوہر پوری مہدی موعود علیہ السلام کی تسلیم کی جو تصدیق ہمیں صدقے میں ملی ہے, طفیل میں ملی ہے, یقین جانیے ایک مرتبہ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہی فرزند سے سوال کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اے میرے بیٹے تجھے ایمان کی قدر و قیمت کیا معلوم ہو؟ ایمان کی قدر و قیمت اگر پوچھنا ہے تو اپنے باپ سے پوچھ, عمر سے پوچھ. ایک عرصہ جہالت میں گزارا ہے, ایمان کے بغیر گزارا ہے. حضرت علی کا رحمۃ اللہ علیہ جبو کے ولی خلیفہ خاص حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جو تصوف کے امام کہلاتے ہیں, حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے خلیفہ خاص ہیں, ایک جنریشن گیا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ مسلمان خبروں میں ہے اور اسلام کتابوں میں. تو آپ اندازہ لگائیے کہ مہتبیت بھی 5 صدی کا طویل عرصہ طے کی ہے. موسم آئے ہیں, درختوں کے پتے بھی سوکھے ہیں, گر گئے ہیں, لیکن پتا شجر سے ٹوٹ کے بے وزن ہو گیا. اب جو کوئی سوکھا پتا گرتا ہے تو ہمیں تشویش نہیں کرنی چاہیے, ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پتا شجر سے ٹوٹ کر بے وزن ہو گیا, اڑنے لگا جدھر بھی اڑانے لگی ہوا. تو جو شجر سے, اسی لیے شاعر بھی کہتا ہے کہ وابستہ رہے شجر سے امید بہار. تو ہمیں تو مشقت کرنی نہیں ہے. میر زنو عالم تھے, فاضل تھے, آئے اور اس کے بعد امام مہدی موعود علیہ السلام کی تسلیم پر ایک حبشی کو مقرر کر دیا اور کہا کہ میں جب اشارہ کروں تو اپنی تلوار اٹھانا اور ان پر وار کر دینا, اگر یہ باطل مہدی ہے تو جس طرح ان کے اپنی زندگی میں, میر زنون کی زندگی میں روایات میں آیا ہے کہ وہ دو باطل مہدیوں کو ختم کیے ہیں, اگر یہ سید محمد جنبور ابن سید عبداللہ کی باطل ہے تو بھی ان کا بھی ختم ہو جائے گا. جب حبشی کو اشارہ کیا جاتا ہے تو اس کا ہاتھ ہوا میں لہرا جاتا ہے, شل ہو جاتا ہے. اس کے بعد 3 مرتبہ کا یہ عمل ہوتا ہے تو میر زنون عین یقین حاصل کرنے کے لیے شخصی طور پر آگے بڑھتے ہیں اور تلوار سے وار کرتے ہیں, تو اس کے بعد انہیں عین یقین حاصل ہو جاتا ہے, آنکھ سے دیکھ لیتے ہیں, پڑھ لیتے ہیں, اس کے بعد قدموں پر سر رکھ دیتے ہیں اور تصدیق سے مشرف ہو جاتے ہیں. سینکڑوں واقعات ہیں, اگر سنانے کی سعادت حاصل کی جائے تو مہدی علیہ السلام و تسلیم کے حقانیت کو ثابت کرنے والے بہت سارے معجزات ہیں, اور سیرت کے ہر واقعے میں, ہر گوشے میں حضرت سید محمد جوہر پوری ابن سید عبداللہ کی مہدیت کی حقانیت ثابت ہوتی ہے. لیکن آپ کی مہدیت کی حقانیت میں جو سب سے بڑی شرم تھی وہ وسط امت میں آپ کی بعثت ہونا, اللہ تعالیٰ نے وہ بھی پوری کیا. ایک مرتبہ شیخ صدر الدین آتے ہیں, جالب ہے, فاضل ہے, سب کچھ ہوتا ہے, تحقیق کرتے ہیں, دل کسی حد تک اطمینان پاتا ہے کہ یہ ذات میں کچھ خصوصیات دکھ رہے ہیں, اور صاف نبوی کوٹ کوٹ کر ہیں, اخلاق الہی اس ذات میں کوٹ کوٹ کر ہیں, ہو سکتا ہے کہ یہ ذات مہدی آخر الزمان کی ہو. 50-50 میں وہ اٹیک کر رہ گئے, مہدی نے اسلام کی تصدیق نہیں کی, نکل کر جانے لگے تو درخت شجر حجر ہر کوئی پکارنے لگے کہ اے صدر الدین کدھر جاتے ہو؟ تو پھر پڑھتے اور تصدیق
حضرین محترم، ہم جس ذات اقدس کی تذکیر کا شرف حاصل کرتے ہیں یہ طفیلی ہے. اس دولت کی حفاظت ہمیں کرنی چاہیے، اس دولت کو بچا کر رکھنا ہے. مہدی موعود علیہ السلام کو تسلیم اپنی حیات میں جتنے معجزات تھے، جتنے شواہد اور دلائل اور پروف تھے دنیا کے سامنے دے دیے. آپ ہزاروں میل کا سفر کیے ہیں، مختلف ریاستوں پر آپ گئے ہیں. کئی بادشاہان ایسا نہیں کہ غریب طبقہ ہی حضرت سید محمد جیلانپوری ابن سید عبداللہ کی مہدیت کو قبول کیا ہے. کئی بادشاہان ہیں، کئی وزراء ہیں، امرا ہیں، علماء ہیں، دنیا کے چوٹی کے علماء حضرت سید محمد جیلانپوری مہدی علیہ السلام کی تصدیق کی ہے. اور ایسے ہی تصدیق نہیں کی بلکہ تحقیق کے بعد تصدیق کی. جب امام مہدی علیہ السلام ایک مقام پر وضو فرما رہے ہیں، اب آپ دیکھیے کہ امام مہدی علیہ السلام وضو فرما رہے ہیں اور وضو کے پانی کے جو خطرات نیچے گر رہے ہیں، ان خطرات سے صدا آ رہی ہے کہ حاضا مہدی ماؤ، حاضا خلیفۃ اللہ. تو یہ کون سنے؟ حضرت بندگینیا شاہ دلاور رضی اللہ. یہ سن کے امام مہدی علیہ السلام سے عرض کرتے ہیں کہ میران جی، بندے کی کانوں میں یہ صدا آ رہی ہے، آپ جو پانی سے وضو کر رہے ہیں، جو خطرات نیچے گر رہے ہیں، اس سے یہ صدا آ رہی ہے. تو امام مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میاں دلاور، تمہارے کان چونکہ ازلی ایمان والے ہیں اس لیے یہ سن رہے ہیں. جس کے کان ازلی ایمان والے ہوتے ہیں یہ سن سکتے ہیں. میاں دلاور، یہی نہیں بلکہ بندہ جدھر جدھر سے جاتا ہے، درختوں سے، پتھروں سے، کنکروں سے، در و دیوار سے یہی صدا آتی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ سننے کے لیے ازلی ایمان والے کان. تو اس طرح مہدی علیہ السلام جب اپنی حیات کے بعد کے جو دعوے فرما رہے ہیں، جو معجزات دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں، یہ یقین جانیے کہ خلیفۃ اللہ کی حقانیت کے لیے بہت بڑے چیلنجز ہیں. اتنا بڑا چیلنج شاید کسی خلیفۃ اللہ نے نہ کیا ہو کہ اپنی زندگی کے بعد ایک واقعہ پیش آنے والا، ایک نہیں دو نہیں بلکہ تین تین واقعہ. ایک تو ایک فوری بات جب امام نے کا حصار مبارک ہو جائے، حصار مبارک ہوتے ہی جب آپ کو دفن کرنے کے لیے خبر شریف میں اتارا جاتا ہے، اس کے بعد اوپر سے حضرت بندگینیا شاہ سنی صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ کو خبر میں موجود امام نے کے فضل حضرت درجہ گمیرا سید محمود ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ بھائی سید محمود، کیا آپ کو یاد ہے کہ امام علیہ السلام نے یہ کہا تھا کہ جب بندے کو خبر میں رکھو تو کفن کھول کر دیکھ لو، اگر اس میں جسد کو پاؤ تو بندہ مہدی ماؤ نہیں تھا. کتنا بڑا چیلنج ہے آپ دیکھیے، زندگی میں کوئی بھی بڑا چیلنج کر لینا اور اس کے بعد یقیناً اللہ سے اگر مل رہا کہ اللہ کا مقدس بندہ ہے تو اللہ سے مل رہا کہ دعا کر لے گا کہ میں بندوں سے چیلنج کر لیا ہوں، تو اس چیلنج کی لاج رکھ لو تو اللہ تعالیٰ کر لے گا. لیکن یہ خلیفۃ اللہ یہ بتا رہے ہیں کہ اب کوئی مہدی ماؤ قیامت تک نہیں آئے گا، کوئی مہدی آنے والا نہیں ہے. آپ کی ساری سیرت پاک کو کر دیکھ لیجیے، اگر انسان حسد کینہ کپٹ عداوت کی عیدن کو تار کر انصاف کی نظر سے دیکھے تو پھر ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم ابوالکلام آزاد جو عربی فارسی کے ماہر تھے، وہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ ملائے اعلیٰ کے مقدس فرشتے تھے جو زمین کی تطہیر کی کے لیے انسانوں کے ہیکل میں آئے تھے، اور جب اللہ تعالیٰ زمین کی پاکی کرنا چاہتا ہے تو ایسے انسانوں سے کام لیتا ہے. اس کے علاوہ اور بہت سے لوگ جو انصاف پسندی کے ساتھ تاریخ لکھتے ہیں، وہ حضرت سید محمد جیون پوری کو ولی کبیر، ولی اعظم، از عازم اولیاء کبار اند یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑے بڑے اولیاء میں آپ کا شمار ہوتا تھا. تو مہدی علیہ السلام اور تسلیم کی زندگی میں جتنے واقعات معجزات ہوئے ہیں یقیناً وہ بھی اہمیت کے حامل ہیں، یقیناً اس پر بھی ہمارا ایمان ہے. لیکن مہدی علیہ السلام و تسلیم نے دنیا کے سامنے اتنا بڑا چیلنج رکھا. ایک مرتبہ آپ کے صحابی حضرت بندگینیا شاہ امین محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام مہدی علیہ السلام سے خواہش کی کہ میں مختلف ممالک کی سیر